वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं जागो दुनिया अपनी होस्ट सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। और इस वक्त एक बड़े अजीम शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, डॉक्टर अजीम जहांगीर जो कि डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, वो हमारे साथ हैं। अच्छा जी डॉक्टर साहब, स्किन के हवाले से हम बात करेंगे। इस मौसम के अंदर खास तौर पे आप अपनी स्किन को कैसे ख्याल रख सकते हैं, ड्राई हो जाए वगैरह, उस हवाले से थोड़ा सा बताएं। क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है, ह्यूमिडिटी भी है काफ़ी ज़्यादा। जी, अभी तो ह्यूमिडिटी है, तो अभी तो ह्यूमिडिटी में जो चंद चीज़ें अक्सर लोगों में देखने में आती हैं, वो एक तो है पाँव में फंगस हो जाना। ठीक है, यानी पाँव के उंगलियों के दरमियान जिस तरह लोग कहते हैं जी गल गई हैं, सफ़ेद सी हो गई है, वहाँ फफूंदी जिसे कह लें लग गई है, तो वो बेसिकली होता फंगस ही है। चाहे आप उसे फफूंदी कह लें, वो उर्दू में कहते हैं, लेकिन फंगस जो है वो इन बिटवीन द टोज हो जाता है, जिससे कि सफ़ेद रंग का जिस तरह गल जाती है जल्द। ठीक है, और वो है ह्यूमिडिटी की वजह से। फंगस जो है वो इट लव्स टू ग्रो इन द हॉट ह्यूमिड एनवायरनमेंट। तो इसके लिए सिंपल ये है कि जब आप वजू करें या नहाएं तो उंगलियों के दरमियान अच्छी तरह खुश्क करके तब जुराबें पहनें। ठीक है। अगर आपके वहाँ पे थोड़ा सा पानी रह गया, ह्यूमिडिटी रह गई है, तो खासतौर पे इस मौसम में फंगस के वहाँ पे होने का चांस ज़्यादा है। उससे आपको दर्द हो सकती है, उसके कट्स पड़ सकते हैं उंगलियों के दरमियान। ठीक है। अच्छा, वो जो कट्स पड़, अच्छा ओके, तो वो फंगस है जी। इसको एथलीट्स फुट्स भी बोलते हैं, क्योंकि एथलीट्स जो होते हैं वो ज्यादा भागते हैं तो ज्यादा पाँव में पसीना आता है। हाँ। अब एक तो हो गया कि वहाँ पे ह्यूमिडिटी है, जो कि पानी आपने वजू किया या आप नहाया और वहाँ पे थोड़ा सा पानी रह गया, ह्यूमिडिटी हो गई। एक ये कि आपका वो तो आपने खुश कर लिया, लेकिन पाँव में बार बार बहुत ज्यादा पसीना आया, तो जिसकी वजह से ह्यूमिडिटी ज्यादा वहां पे हो गई। उसके लिए सिंपल ये काम है कि कॉटन, प्योर कॉटन की अगर आप जुराबें पहनते हैं, और पाउडर जो है वो मैं इस पे आता हूँ, वो थोड़ा सा क्वेश्चनेबल है, क्योंकि पाउडर में काफी दफा स्टार्च मिला हुआ होता है। अच्छा। अब जो स्टार्च है वो फूड है फंगस के लिए। तो अगर आप स्टार्च वाला पाउडर इस्तेमाल करेंगे तो उससे फंगस ज्यादा ग्रो कर सकता है। ओके। तो खुश्क रखना पाँव को, खास तौर पे वजू के बाद, वो सबसे ज्यादा जरूरी है। उससे आपका काफी हद तक ये मसला हल हो जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो कट पड़ जाते हैं, आप जो बात करते हैं एथलीट फुट की भी बात करते हैं, ये क्या जो फंगस है वो ईट इन करता है स्किन को, वो एक्चुअल? जी, दो तरह के कट्स हैं। दो तरह के कट्स हैं। एक तो ये है कि जहाँ पे उंगलियों के दरमियान में जहाँ पे जिल्द गल गई समझ लें, वहां पे कट्स आए, तो वो तो जिल्द वहां पे इतनी नरम हो जाती है कि वहां पे कट्स पड़ गए। दूसरे जो कट्स हैं जिसकी आप शायद बात कर रहे हैं, वो ये हैं जो एड़ियों पे खुश्क जिल्द की वजह से पड़ सकते हैं। अब वो उसकी भी दो वजह हैं। एक तो ये कि अगर कुछ लोगों को मैंने देखा, कुछ यहाँ पे जिस तरह पेशावरी चप्पल हो गई, उसमें शायद फैशन है, मुझे तो नहीं पता, मेरा ख्याल है फैशन है कि आप थोड़ी सी छोटी पहनते हैं, एड़ियां बाहर लटक रही होती हैं। नहीं, वो सर साइज की मिलती नहीं है, साइज पूरी नहीं होती होगी साइज वो तो मुझे तो ये लगता है पता नहीं फैशन है कि हर बंदे ने एक साइज छोटा लगता है पहना। तो उसका ये है कि जब आपकी एड़ी जो है उस पर इंतहाई ज्यादा बोझ पड़ रहा है, जो कि बाहर निकली हुई है आपके जूते से, यानी जूते से बाहर जो जिल्द निकली हुई है उसको आप ज्यादा प्रेशर डाल रहे हैं, पूरे का पूरा तो क्रैक हो रहा है। एक तो जिल्द वैसे, दूसरा ये कि जो खुश्क जिल्द की वजह से, जिसको जीरोसिस बोलते हैं, उससे क्रैक्स आने शुरू हो जाते हैं। खुश्क अगर आप जिल्द को मॉइस्चर रखेंगे, इसी तरह जिस तरह आप कोई भी लेदर है, चमड़ा है, जब आप उसको बिल्कुल खुश्क हो जाएगा तो उसमें क्रैक्स आने लग जाते हैं। तो आप अपनी जिल्द को खास तौर पे नहाने के फौरन बाद अगर हल्की सी मॉइस्ट जिल्द पे, जब अभी हल्की सी नरमी पे हो, उस पर आप वैसलीन लगा सकते हैं या कोई भी मॉइस्चराइजर लगा लें, तो उससे बहुत हद तक फर्क पड़ेगा। सेकंड जो चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे अक्सर लोगों को डस्ट से एलर्जी होती है, यानी जो आपके गर्दो गुबार से एलर्जी है। अगर आप बगैर जुराबें पहने वो ऐसा जूता पहनते हैं जिन लोगों को एलर्जी है, तो उससे वो जो डस्ट की एलर्जी की वजह से आपके वहाँ पे कट्स पड़ सकते हैं। मुझे ये बताएं कि कई बार आप जो कुछ चीजें खाते हैं, जैसे पिस्ताशियो आपने खा लिया, पिस्ता कह दो ना, पिस्ताशियो ऐसे कह, लोगों को क्या समझ आएगी? पिस्ताशियो आइसक्रीम याद आ रही है, पिस्ता बोल लो, सिंपल सिंपल। तो पिस्ता खा लिया आपने, हंटर बीफ खा लिया, कोई ऐसी चीज, तो फौरन आपका मुंह पक जाता है, जिसे कहते हैं, मतलब उर्दू ज़बान में पक जाता है कहते हैं, मतलब पिंपल्स निकल आते हैं आपके मुंह पे, स्किन पे, और सूज जाता है मुंह, अजीब सा सुन्न हो जाता है। पकना तो मुंह के अंदर लोग बोलते हैं, मुंह के अंदर भी, और वैसे भी आउटर इफेक्ट भी आ जाता है। इसकी मैं वजह जानना चाहूंगा कि इतना इमीडिएट इफेक्ट कैसे आ जाता है इन खुराकों में, ये इन खानों में ऐसी कौन सी चीज होती है, इसका जवाब लूंगा, लेकिन एक पहले कॉलर से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बोल रहा है? मैं मिसेज राशिद कराची से बोल रही हूँ। मिसेज राशिद, खुशामदीद, क्या कहेंगी? हाँ, मैं आपको सुंदस को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। खैर मुबारक। और आपकी सलाम ज़दगान के लिए जो भी एफर्ट्स हैं उनको मैं बहुत ही अप्रिशिएट करती हूँ। शुक्रिया, बहुत बहुत। अच्छा, मेरा डॉक्टर साहब से एक सवाल है। एक जो पाँव के नीचा हिस्सा, यानी कि जिसे तलवा कहते हैं, उसकी जो खाल हार्ड हो जाती है बाज़ दफा, ठीक है, बहुत ज्यादा हार्ड, बल्कि कोई स्पॉट से हार्ड हो जाते हैं। अच्छा, इसकी क्या वजह है? और दूसरी ये कि नाखून के जो कोने बाज़ दफा ब्लैक हो जाते हैं, ठीक है, और एक और तीसरा ये कि मुंह के जो छाले बच्चों के बहुत ज्यादा निकलते हैं, इसके क्या वजूहात? सही,
ٹھیک ہے 3 مسئلے ہو گئے اب آپ کے ٹوٹل. ٹی وی پہ جواب سنتی ہوں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. یہ تلوے کی بات کی میں ایک مثال بھی نا تلوے چٹوا دوں گا. اچھا جی بتائیں آپ. تو جو سولز یا تلووں پہ یہ کہہ رہی ہیں کہ خاص جگہوں پہ جلد ہارڈ ہو گئی ہے, اس کی 2 وجہ ہیں زیادہ تر. ایک تو یہ ہے کہ جب لوگ ٹائٹ فٹنگ شوز پہنتے ہیں, خاص طور پہ خواتین جب کوٹ شوز یا ایوننگ کوئی بھی شوز جو بند پہنتے ہیں اور جس کے کہ آگے سے پنجہ جو بہت چھوٹا ہو, ٹائٹ ہو جاتے ہیں, تو آپ نے اب اپنے جو اللہ نے آپ کا جب سیدھا ایک پاؤں بنایا, آپ نے اس کو موڑ لیا ایک قسم کا. اب موڑنے سے آپ کے جو پورے پاؤں پہ وزن آنا تھا وہ کرویچر آ گیا, اور اس میں صرف 2-3 پوائنٹس پہ وزن آ گیا. یعنی پورے پاؤں پہ جو وزن پھیلنا تھا اب آپ نے صرف اس کو 2 یا 3 پوائنٹ ایکولی, اب آپ نے صرف 2-3 پاؤں. اب وہاں پہ شدید وزن کی وجہ سے جلد زیادہ موٹی ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ ٹائٹ فٹنگ شوز نہ پہنیں. جب بہت ٹائٹ فٹنگ شوز ہوں گے تو جہاں جہاں پہ زیادہ پریشر پڑے گا وہاں پہ اسے کیلس بولتے ہیں. اگر وہ ہو گئے ہیں تو وہ اس سے تو سرجیکلی ریموو کرنا پڑے گا. اوپر سے ہم ایک قسم کی جو جلد ہوتی ہے وہ اتار دیتے ہیں, جو ایکسٹرا جلد ہے, اس سے وہ جو پریشر کا عنصر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. سیکنڈ, کچھ دوائیاں ایسی ہیں جس میں کہ کچھ خاص قسم کے ایسڈز یوز ہوتے ہیں جس سے کہ وہ ڈیزالو ہو جاتی ہے جلد, اوپر والی جو جلد ہے. لیکن وہ ٹریٹمنٹ فار دا ٹائم بینگ ہے. لانگ ٹرم میں اگر آپ ٹائٹ فٹنگ شوز پہنتی رہیں گی یہ تو وہ واپس دوبارہ آنے کا خطرہ ہے. ٹھیک. سیکنڈ کا کوشچن یہ تھا کہ ناخن جو ہیں کالے ہو جاتے ہیں, ان کا جو اینڈز ہیں, ایجز جو ہیں, نوٹس, جی, اس میں ایک بیکٹیریا جو کہ خاص طور پہ اگین پانی والی انوائرمنٹ میں زیادہ رہتا ہے, سوڈومونس, جو اس سے انفیکشن ہو سکتی ہے. اس کا ایک سمپل علاج تو یہ ہے کہ جو خواتین لمبے ناخن رکھتی ہیں وہ فیشن کے لیے تو شاید ٹھیک ہے, لیکن اگر پکانے میں اور اس میں پرابلم ہے تو پھر آپ ذرا ناخن شارٹ کریں اور میک شیور کہ جب بھی کوئی برتن دھوئیں یا کچھ اور, اس کے بعد برش سے اچھی طرح ناخنوں کے نیچے کوئی چیز جمی نہ رہ جائے, کوئی تاکہ جرمز نہ ہوں. جتنے کام آپ نے بتایا ان میں سے ایک بھی یہ نہیں کرتی, نہ یہ برتن دھوتی ہے نہ یہ کھانا پکاتی ہے. سب سے پہلے میرے ناخن دیکھیں, مطلب ڈاکٹر صاحب ناخن اتنے معصوم سے ناخن ہیں, ان کے ساتھ تو چل جاتا ہے نا. انہوں نے ویسے اتنے لمبے ناخن نہیں رکھے تو وچ از ہائیجینکلی فائن, بس ٹھیک ہے, اوکے. اور اگر کوئی لمبے ناخن ہوں تو اس میں پھر ضروری ہے کہ ناخنوں کے نیچے ایکچولی جراثیم جو ہیں بہت زیادہ رہتے ہیں. اسی لیے جب ہم لوگ سرجری کرتے ہیں تو بلیو می اور ناٹ کہ سرجری سے پہلے بھی ہم اچھی طرح اسکرب جب کرتے ہیں تو ناخنوں کے نیچے اسکرب کرنا ہمارے لیے ڈاکٹر کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے, ہائیجین کے لیے, تاکہ سرجری سے پہلے چاہے ہم نے گلو بھی پہننے لیکن پھر بھی یہ ضروری ہوتا ہے. آخری جو کوشچن تھا وہ یہ تھا کہ منہ میں چھالے بچوں کے اکثر نکل آتے ہیں منہ کے اندر, اسے ایفتھس السر بولتے ہیں. اکثر بچوں کو کوئی اس کی وجہ پائی نہیں جاتی. کچھ بچوں کو الرجی ہوتی جو کہ آپ نے کہا کہ خاص فوڈ سے, چاہے وہ آپ کہہ رہے ہیں چھوٹا گوشت ہے, بڑا گوشت. پاکستان واحد ایسی قوم ہے جہاں پہ بڑے گوشت کو معیوب سمجھا جاتا ہے کہ میں بڑا گوشت نہیں کھاتا, منع کرتے ہیں وہ نہیں, وہ اور لوگ سمجھتے ہیں کہ اٹس بلو دا اسٹیٹس. پوری دنیا میں جب اسٹیک ہوتا ہے, بیف کا ہوتا ہے, تو اسے بڑا اچھا سمجھا جاتا ہے. آپ تو کھاتے ہیں نا؟ میں تو جی بالکل کھاتا ہوں, اور میرے خیال میں کوئی معیوب بات نہیں, بلکہ اسٹیک جو ہے وہ تو کھانے والے بڑے گوشت کا ہوتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب کچھ خوراکیں آئی ڈونٹ تھنک کہ فوڈ اسپیسیفک, بیکاز مونگ پھلی یو نو اس طرح کی جو, ہاں جی, اب مونگ پھلی میں آپ کو بتانے لگا تھا کہ اس سے الرجی ہوتی ہے. کچھ لوگوں کو بڑے گوشت سے الرجی ہو سکتی ہے, چھوٹے گوشت سے ہو سکتی ہے, کیونکہ جتنے پروٹین ہیں اس سے الرجی ہو سکتی ہے کسی خاص چیز سے. اگر الرجی ہو تو اس کی جو علامت آپ نے ایک بتائی تھی وہ بیسکلی آپ ہی نے بتا دی کہ جب اگر امیڈیٹلی ریئیکشن ہو جائے, آپ نے کھایا اور ود ان منٹس ٹو آورز ریئیکشن ہو جائے, کسی کا ہونٹ سوجنے لگ جائیں یا کہیں پر چھالے نکلنے لگ جائیں, دانے نکلنے لگ جائیں, لیکن چند گھنٹوں میں, اس کا مطلب ہے کہ جب بھی آپ کھائیں گے وہ فوڈ اور یہ ہوگا تو پھر تو اس فوڈ کو اوائڈ کرنا سب سے بہتر علاج ہے. اور کوئی سولوشن نہیں ہے؟ اور سولوشنز ہیں لیکن وہ بڑے ہی ناکارآمد سولوشنز ہیں. سمپل علاج ہے کہ جس سے الرجی اس کو اوائڈ کیا جائے فوڈ کو. سیکنڈ چیز یہ تھی کہ جو بار بار بچوں کے منہ میں چھالے نکلتے ہیں یا زخم ہو جاتے ہیں, ان کی وجہ عام طور پہ بچوں میں خاص طور پہ جب وہ ٹوتھ پیسٹ کرنا شروع کرتے ہیں تو کچھ ٹوتھ پیسٹ کے جو انگریڈینٹس ہیں وہ ان سے الرجی ہوتی ہے بچوں کو. تو وہ جو ہی وہ ٹوتھ پیسٹ کریں گے وہ خاص قسم کی, تو اس سے وہ ہو جائے گا. اور دوسری ایک اور بات یہ کہ یہاں پہ ہمارے یہاں سمجھا جاتا ہے کہ جتنی اسٹرانگ ٹوتھ پیسٹ ہوگی, جتنی زیادہ صفائی کرنے والی ٹوتھ پیسٹ ہوگی وہ اتنی اچھی ہے. حالانکہ اتنی ضرورت نہیں ہوتی ٹوتھ پیسٹ کی بہت زیادہ اسٹرانگ ہونے کی. مطلب مہنگی والی نہ لیں, سستی والی لے سکتے ہیں. میرے خیال میں صرف مہنگی, ہر چیز دنیا میں مہنگی اچھی نہیں ہوتی, لیکن یہ ہے کہ جو یہ سمجھنا کہ جی جتنا زیادہ سوڈا کوئی ہوگا اس کے اندر یا جتنا کوئی اسٹرانگ ہوگی وہ اس کی ضرورت نہیں ہے. خاص طور پہ بچوں کو اگر صرف سمپل برش بھی کر لیں
تو وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن اگر ٹوتھ پیسٹ وہ لگائیں تھوڑی لگائیں, لیکن اگر خاص ٹوتھ پیسٹ سے اسی وقت وہ ان کے منہ میں چھالے نکلنے شروع ہو جائیں تو یہ ہے. کچھ ایک اور وجہ ہو سکتی ہے کہ کافی دفعہ وٹامن بی کمپلیکس اور بہت سارے وٹامن کی کمی سے بھی منہ کی جلد جو ہے وہ سور ہو جاتی ہے, بڑی جس طرح سینسٹیو ہو جاتی ہے, تو اس لیے وائٹامن بچوں کو دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو ویری مچ. آج کا سیشن بڑا انفارمیٹیو تھا اور کیجول بھی تھا. بالکل, اینڈ آئی ہوپ کہ ہم اچھے اسٹوڈنٹس تھے کہ ہم نے غور سے وہ لیکچر بھی سنا کہ اسکن کی کیا ہوتے ہیں فوائد اینڈ ایوری تھنگ. اب یہ نہ کہنا ہے ڈاکٹر صاحب کو کہ مارکس بھی دیں. نہیں ڈاکٹر صاحب مارکس نہیں, ہمیں ٹریٹ دیں گے, وہ شام کا ڈاکٹر صاحب نے ڈن کر لیا تھا جو. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب دیکھ لیجیے گا وہ, پھر ورنہ بزی ہو جائیں گے شام 6 بجے کے بعد. اچھا جی, بریک لے دیے, بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوگا جی بینڈ. کون؟ آگ بینڈ ہوگا جی. اور ہم نے یہاں سے سارے پیٹرول کے کنستر جو ہے ریموو کر دیے اور پانی کا باؤزر یہاں پہ کھڑا کر دیا, کیونکہ آگ اپنی لائیولی پرفارمنس کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہوگا. اسٹے ٹیونڈ.